बहुत अच्छा भाई माशाल्लाह, बड़ा भाई इन्हीं को बुलाया करो, ये बहुत अच्छा भाई माशाल्लाह। जमाने में अगर देखी तो शाने कादरी देखी, जमाने में अगर देखी तो शाने कादरी देखी, नबूवत के गुलिस्तां में विलायत की कली देखी, नबूवत के गुलिस्तां में विलायत की कली देखी, और हकीकत खुल गई जब सरजमी बगदाद की देखी, हकीकत खुल गई जब सरजमी बगदाद की देखी, और तजल्ली ही तजल्ली रोशनी ही रोशनी देखी, तयारे तो क्या देखा मदीने المدد خدا کے فضل سے ہم پر ایسا آیا غوث اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پر ایسا آیا غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا، اور ہماری لاج کسی کے ہاتھ ہے بغداد والے کے، ہماری لاج کس کے ہاتھ ہے بغداد والے کے، مصیبت ڈال دینا کام کس کا غوث اعظم کا، مصیبت دیارِ غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی، زمانے میں اگر دیکھی تو شانِ قادری دیکھی، بولو یا غوث یا غوث، عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو، کر چکو تیار جب میرے جنازے کو، عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو، تو لکھ دے نا کفن پر نام والا غوث اعظم کا، تو لکھ دے نا کفن پر نام والا غوث اعظم کا، کفن پر نام والا غوث اعظم کا، بولو یا غوث اور دل لگا کے یا غوث یا غوث المدد، اور پیارے والوں حضور غوث پاک کے نام پر مرغا بنانے والوں میدان محشر میں جب نفسی نفسی کا عالم ہوگا تب ایک آواز گونجے گی، قادریو دادے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو، دادے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو، دادے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو، دادے گا منادی حشر میں یوں
لہت مطلب ہوتے ہیں قبر، لہت میں جب فرشتے مجھ سے پوچھیں گے تو کہوں گا، لہت میں جب فرشتے مجھ سے پوچھیں گے تو کہوں گا طریقہ قادری ہوں نام والا غوثِ آدم کا، طریقہ قادری ہوں نام لیوا غوثِ آدم کا، فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جانے دے، یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوثِ آدم کا، یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوثِ آدم کا، یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوثِ آدم کا۔ اور اس نام کا آخری شعر پڑھتا ہوں، لایا جاتا ہے سدائے سور سن کر قبر سے اٹھتے ہی بولیں گے، سدائے سور سن کر قبر سے اٹھتے ہی پوچھوں گا، سدائے سور سن کر قبر سے اٹھتے ہی پوچھوں گا، سدائے سور سن کر قبر بدلا وہ کدھر ہے یا آستانہ غوثِ آدم کا، وہ کدھر ہے یا آستانہ غوثِ آدم کا، بدلا وہ کدھر ہے یا آستانہ غوثِ آدم کا، گلی دیکھی بولیا وہ۔